ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے۔ وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے کہ گزشتہ 4 سال کے دوران ملک میں انتشار پھیلانے اور ہمارا راستہ روکنے کی بھرپور کوششیں کی جاتی رہیں۔ سیالکوٹ ایئرپورٹ کے بین الاقوامی ٹرمینل کی افتتاحی تقریب سے خطاب کے دوران وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کا کہنا تھا، سیالکوٹ کی تاجر برادری نے ایئرپورٹ کے لیے فرض دیے ہیں، یہ پہلا گرین فیلڈ ایئرپورٹ ہے جو کامیاب ہوا ہے۔ این ایچ اے علاقے کی ترقی کے لیے منصوبہ پر کام کر رہی ہے، جبکہ نندی پور کا منصوبہ 2006 میں شروع ہوا جسے ہم نے مکمل کیا ہے۔